निकाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस तक तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अगस्त है, आज़ादी की रात है। कल 14 अगस्त 80 साल हो गए हैं पाकिस्तान को आज़ाद हुए, लेकिन 80 साल बाद भी आज पाकिस्तान में बहस हो रही है कि क्या जमहूरियत ने पाकिस्तान को डिलीवर करके दिया। पाकिस्तान के अवाम को जमहूरियत से क्या फ़ायदा हुआ, क्या इस निज़ाम से फ़ायदा हुआ, क्या नए सूबे बनने चाहिए, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनने चाहिए, किस तरह से डिलीवर किया जा सकता है। इन 80 सालों में तकरीबन जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं बड़ी पाकिस्तान में, सब ने तबाह आजमाई कर ली है, सियासत में भी और हुक्मरानी में भी। कुछ का टेन्योर तवील रहा, कुछ का टेन्योर नहीं तवील रहा। दरमियान में मार्शल लॉ भी आते रहे, डिक्टेटर्स भी आजमा लिए गए, सदारती निज़ाम भी आजमा लिया गया। तो आज के प्रोग्राम में ज़रा सवाल करते हैं कि 80 साल में पाकिस्तान को ये निज़ाम जो मौजूदा है जमहूरियत का, जमहूर का निज़ाम, क्या ये वाकई जमहूर को कोई फ़ायदा दे सका है, और क्या अगले 80 साल तक भी हम यही बहस करते रहेंगे कि पाकिस्तान के लिए कौन सा निज़ाम बेहतर है, कौन सा निज़ाम बेहतर नहीं है। सबसे बड़ा तो मईशत का निज़ाम इस वक्त पाकिस्तान में नहीं चल रहा। बाकी दीगर मामलात पे मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी ख़ास तौर पे खारजा महाज के हवाले से बड़ी बेहतरीन है, बहुत ज़बरदस्त है। गुज़श्ता साल मार्का हक़ में पाकिस्तान ने अपने अज़ली दुश्मन हिंदुस्तान को जिस तरह से शिकस्त दी, उसके बाद पाकिस्तान का वक़ार आलमी सतह पर मुसलसल बुलंद से बुलंदतर होता चला जा रहा है। इसी सिनेरियो में, इसी बैकड्रॉप में अभी हाल ही में मक्का दिफाई मुआहदा भी हुआ है। तो डिफेंस एग्रीमेंट्स और जो डिफेंस का महाज है, जो खारजा महाज है, डिफेंस एंड डिप्लोमेसी का, इन पर तो पाकिस्तान बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहा है। लेकिन जब आप मुल्क के अंदर के हालात देखते हैं, मईशत का निज़ाम देखते हैं, सोशल स्ट्रक्चर देखते हैं, नौजवानों की बहुत बड़ी आबादी है, 60-65% से ज़्यादा नौजवान हैं पाकिस्तान में, तो क्या वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल से उन्हें अपने मुस्तकबिल की कोई उम्मीद जुड़ी हुई नज़र आती है? तो इसका जवाब नफ़ी में मिलता है। फिर जो एक सियासी हम आहंगी होनी चाहिए, मिसाल के तौर पे आज 13 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोशिश की अपने बानी इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, आज भी मुलाकात नहीं हो सकी। आज के दिन अगर मुलाकात किसी ना किसी की फैमिली में से, वकीलों में से किसी ना किसी की मुलाकात अगर आज होने दी जाती तो इसमें कोई मज़ायक़ा नहीं था, बल्कि इससे सियासी हम आहंगी को फ़रोग़ मिलता और हुकूमत के खाते में एक नया फ़ेदर लग जाता कि आपने यौम आज़ादी के करीब मुलाकात करवा दी। बावजूद इसके कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी पेशावर से चल के अडियाला आज भी पहुँचे, मौजूद रहे अडियाला के बाहर, और गारंटी भी वो दे रहे थे, अपील कर रहे थे, ज़मानत दे रहे थे कि मुलाकात किसी की होने दें, बाहर आके कोई भी बात नहीं करेगा। तो एक तरफ ये सूरत हाल है, पॉलिटिकल पार्टीज़ के अपने अंदर बहुत से फिशर्स हैं, अपने अंदर बहुत सी खलीजें हैं, बहुत सी दरारें हैं, सियासी अदम एतमाद की फ़ज़ा है इस मुल्क में। तो आज के प्रोग्राम में ज़रा इन सारे मामलात और मुद्दात के हवाले से बात करते हैं। जी, प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। PTI ज्वाइन कर रहे हैं अमजद अली ख़ान न्याज़ी साहब, सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, साबिक डिप्टी स्पीकर रह चुके हैं कौमी असम्बली के। पीपल्स पार्टी से ज्वाइन कर रहे हैं नवाब तैमूर तालपुर साहिब, मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं अपनी जमात के, और मुस्लिम लीग नून से मौजूद हैं सेनेटर नासिर भट्ट साहब, मरकज़ी और सरकर्दा रहनुमा हैं। अमजद अली ख़ान न्याज़ी साहब, टू बिगिन विद यू, 80 साल पाकिस्तान को हो गए हैं कायम हुए, और आज भी हम ये डिबेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए निज़ाम क्या होना चाहिए। ये निज़ाम नाकाम हो चुका है, ये गवर्नेंस नाकाम हो चुकी है। आपकी पार्टी भी जब हुकूमत में आई थी तो यही कह के आई थी कि निज़ाम नाकाम हो चुका है, हम एक नया निज़ाम देंगे, लेकिन आप भी कोई नया निज़ाम देने में नाकाम हो गए, ख़ासतौर पर नौजवानों को। क्या कहेंगे आप जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा, पिछले आप इसमें कोई शक नहीं कि पिछले 80 साल में अगर डिलीवर करने की बात आई, कुछ एरिया में डिलीवर हुआ, कुछ में नहीं हुआ, थोड़ा हुआ, ज्यादा हुआ। 60 की दहाई में मामलात ऊपर जा रहे थे, आपकी इकॉनमी ऊपर जा रही थी, इदारे ऊपर जा रहे थे। फिर ऐसा क्या हुआ कि 60-70 की दहाई के बाद एक डिक्लाइन आया कि वो इदारे, वो अशखास, वो गेम्स जो ऊपर टॉप कर रही थी दुनिया को, वो मैदान, चाहे मैदान था, चाहे सनती तरक्की थी, चाहे आपकी मुआशी तरक्की थी, वो एकदम 60s को छोड़ देना, 60s की बात नहीं कर रहे। इमरान खान भी अयूब खान के बड़े हामी थे और बड़े पसंदीदा करार देते थे, लेकिन हम बात तो आज की कर रहे हैं या हालिया माजी की कर रहे हैं। मैं वही कह रहा हूँ ना,
بات یہ ہے کہ مسئلہ نظام میں نہیں ہے، اچھا مسئلہ افراد میں ہے. ٹھیک، آپ کہہ جب رہے ہیں نظام میں افراد نہیں، نظام کے چلانے والوں میں مسئلہ ہے. چلانوں میں ٹھیک. اس کی وجہ ہے کہ دیکھیں اگر لوگ ڈلیور نہیں کرتے، دیکھو ادارے موجود ہیں، سسٹم موجود ہے، اکاؤنٹیبلٹی موجود ہے، انصاف کا نظام ہے. اگر افراد نظام کو نہیں چلا پا رہے تو غلطی لیکن نظام کی مثال نہیں کے طور چلا پہ پا. آپ لوگ بھی تو آئے تھے نا ایک نیا نظام دینے کے لیے، آپ تو سب لوگ نئے تھے تقریباً سوائے چند ایک کو میری چھوڑ کے بات جو سنیں پچھلے تو سال میری حکومت میں بات، موجود تھے. پھر آپ کا اچھا کیا اس مسئلہ پہ ہوا؟ بھی نا میری بات سنیں، کیا ہم نے ڈلیور نہیں کیا؟ ہم جب آئے تھے تو ہم یہ کہیں، بے شک اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ جی آپ ہمیں بھی یہی اکانومی ملی تھی، ڈکلائن میں ملی تھی، ہم نے اس کو اٹھایا، سٹیبل کیا اور 6% پہ گروتھ ریٹ لے کے گئے. کرونا بھی تھا، مشکل حالات بھی تھے، پھر بھی آپ کے پاس جو ہے ایک اچھی خاصی آپ کے پاس زر مبادلہ کی رقم چھوڑ کے تھے. ابھی تک وہ جو زر مبادلہ اس لیول تک پچھلے 5 سال تک یہ نہیں پہنچ سکے. اچھا آپ کی امپورٹس بڑی تھی، ایکسپورٹس مطلب کم، ہم نے ایکسپورٹس بڑی تھی، امپورٹس کم کی تھی. آپ کا کرنٹ بیلنس جو ہے وہ اکاؤنٹ جو ہے وہ بیلنس پہ آ گیا تھا. بہت ساری چیزیں تھی جس میں ہم نے بہتری کی گنجائش پیدا کی تھی. اچھا ہیومن ریسورسز پہ آپ نے کام کیا، لیکن اس کو ایک سیکوینس چاہیے تھا جس میں اگر ہمیں موقع ملتا کہ جی ہم 5 سال یا 10 سال یا 2 سال مزید کہتے تو پھر آپ کہتے کہ جی ہم نے ٹینور مکمل کیا، پھر لوگوں کی ول اور وش ہوتی کہ ہمیں لیکن انہوں آپ نے کے ریجیکٹ کیا مخالفین کے جا مطابق سکے. بھی آپ لوگوں نے نظام کو اتنا خراب کر دیا تھا، گورننس کو اتنا خراب کر دیا تھا کہ آپ کو نکالے بغیر چارہ نہیں تھا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اگر چلنے دیا جاتا تو نظام تبدیل ہو جاتا. ڈیبیٹ کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں ذرا، باقی گیسٹ اچھا غریزہ میں اس کے اوپر اجازت دیں، میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گی، آپ کا یہ لاجک میں ضرور لوں گی، لیکن میں ڈیبیٹ میں ذرا باقی گیسٹ کو بھی ان کرنا چاہ رہی ہوں. تیمور طالپور صاحب، پیپلز پارٹی کم از کم 13 سال سے تو مستقل سندھ میں حکمران ہے. جیسے پاکستان تحریک انصاف کو یہ 14th کنزیکٹیو ایئر ہے، بلا شرکت غیرے آپ بھی وہاں پہ سندھ میں حکمران رہے ہیں. تو سندھ کی گورننس کو اگر دیکھ لیا جائے تو کوئی رول ماڈل صوبہ نہیں کہلایا جا سکتا. صرف کراچی کی گورننس کو آپ دیکھ لیں تو انہی باتوں کی بنیاد پر پھر یہ بات ہوتی ہے نا کہ جی گورننس کامیاب نہیں ہو رہی، پھر نئے صوبے بنائیں، ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنائیں، کوئی نوجوانوں کو ڈیلیور کر کے دیں جمہور کے نام پہ جمہوریت. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ. دیکھیں میں اس بات سے آپ کی سہمت نہیں ہوں، کیونکہ اگر آپ اس کراچی کو 17 سال پہلے دیکھتی یا 15 سال پہلے دیکھتی تو نہ ہی آپ کو کوئی انڈر پاسز نظر آتے، نہ ہی آپ کو کوئی فلائی اوورز نظر آتے، نہ ہی آپ کو بھٹو شارع بھٹو ٹائپ کی چیز نظر آتی. اگر آپ سندھ حکومت کی بات کریں تو واحد لیکن صوبہ 13 ہے سال میں صرف ایک شاہراہ بھٹو ہے کہ آپ کے پاس بتانے کے لیے، دکھانے کے لیے. نہیں آپ کو میں بتانا شروع کر دوں تو آپ کے شو میں بتاتا ہی رہوں گا. آپ تھرکول کا ایگزامپل لے لیں. تھرکول از سم تھنگ جو کبھی کوئی مان نہیں سکتا کہ سندھ کی حکومت جو ہے وہ اتنا بڑا پروجیکٹ کر سکے گی اور کراچی کا کوئلے سے انفراسٹرکچر بجلی صرف بنا بتا سکے دیجئے. گی. کراچی مجھے پنجاب میں کوئی بتا دیں، مجھے پنجاب بتا دیں، پنجاب نے کبھی سوچا بھی ہے وہاں پہ بھی کوئلہ ہے، کیوں نہیں وہاں پہ تھرکول کا پروجیکٹ لگاتے؟ آپ کی ہیلتھ سروسز دیکھیں، آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ سے بہتر کہیں کوئی ہیلتھ سروسز ہیں؟ اگر ابھی بھی گوگل کریں گی سائبر نائف کے میکسیمم کیسز، فری کیسز کہاں پہ ہوتے ہیں پوری دنیا میں، تو آپ کو بتاتا ہے کراچی میں ہوتے ہیں. تو ہم نے آف کورس میں اس بات سے آپ کی لیکن پھر آپ کے مخالفین یہ بھی سوال کرتے ہیں نا، آپ کے مخالفین یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ سندھ میں اگر صحت کا نظام اتنا اچھا ہے تو پھر پیپلز پارٹی کے یا سندھ کے جو حکمران لوگ ہیں وہ پاکستان سے باہر کیوں جاتے ہیں اپنا علاج کروانے؟ اتنا اچھا ہسپتال ہے تو. میں آپ کو گن کے بتا دوں، اسد علی زرداری صاحب NICVD سے علاج کراتے ہیں. شرجیل میمن صاحب کو ہارٹ اٹیک ہوا، اس نے اپنا پورا علاج NICVD سے کرایا. مجھے جو مسئلہ ہوتا ہے میں NICVD جاتا ہوں. بچوں کا ایشو ہوتا ہے چائلڈ ہیلتھ انسٹیٹیوٹ میں جاتے تو ہم تو اپنا سب علاج ہی سے کرا رہے ہیں. ہمیں جو دنیا میں باہر جا کے خرچہ کر کے علاج ملے گا ہمیں وہی اسی لیول کا خرچہ کیے بغیر یہاں پر جو ہے مل رہا ہے. اچھا، یہ آپ نے وضاحت کر دی. کسی کو اب کچھ ایسے لوگ ہوں گے نا جو جن کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، وہ لاوش اسپینڈنگ کرتے ہیں، ان کو ویسے ہی شوق ہے باہر جانے کا، تو بخار دے تو بھی باہر چل جاتے ہیں. ان کے ساتھ تو ہم کمپیئر نہیں کر سکتے. پر عام آدمی، عام سیاستدان، عام بزنس مین جو ہے بہتر علاج کرا رہا ہے اور سندھ حکومت کے تھرو ہی کرا رہا ہے. تو فلاز ضرور ہوں گے، بہتری کی ضرور امید ہے، بہتری آ سکتی ہے، آنی چاہیے. پر میں سمجھتا ہوں اپنی جگہ پہ جو ہم نے پرفارم کیا ہے اس کا رزلٹ آپ دیکھ رہی ہیں کہ ہمیں ہر بار حکومت میں آتے ہیں، ہماری ہر بار سیٹیں
बढ़ती हैं। 2/3 मेजोरिटी हमारे पास सिंध में है। सारे डिस्ट्रिक्ट्स के जो चेयरमैन हैं, यूनियन काउंसिल के चेयरमैन हैं, 95% पीपल्स पार्टी। तो वी आर डिलीवरिंग इट। कराची का मेयर कौन है? पीपल्स पार्टी का जाला है। सक्खर को ले लें, हैदराबाद को ले लें, जो कभी हमें मिलते ही नहीं थे। तो हमने डिलीवर किया है, जो हमें ये रिजल्ट मिल रहे हैं, वरना लोग हमें क्यों वोट करते? ठीक ठीक, राइट। सेनेटर नासिर भट्ट साहब, ये साइड डिबेट आपकी तरफ लेके आऊंगी। पीटीआई भी आपसे नाराज़ है। पीटीआई तो खैर इस पूरे निज़ाम से ही नाराज़ है, लेकिन पीपल्स पार्टी भी आजकल आपसे नाराज़ है और आप पे इस निज़ाम को धांधली ज़दा करने की, इस निज़ाम को डिस्ट्रॉय करने की आप पे इल्ज़ामात लगा रही है। इल्ज़ामात तो खैर आपकी हुकूमत के अंदर से भी चंद लोगों ने लगाए कि निज़ाम नहीं चल रहा, गवर्नेंस नहीं चल रहा। आपकी हुकूमत का, जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की, डिप्लोमेसी के महाज पे, डिफेंस के महाज पे बड़ा ज़बरदस्त कारनामा है। लेकिन जब मुल्क के अंदर आप देखते हैं, मिसाल के तौर पे आज 13 अगस्त आज़ादी की रात है, आज़ादी से एक दिन पहले का दिन है। इमरान खान से किसी न किसी की मुलाकात होने दी जाती तो कोई मसायक़ा तो नहीं था इसके अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपने दोनों भाइयों की बातें सुनी। आपने जो पूछा जी कि फ़र्क क्या है इस वक्त और उस वक्त में, एक 80 साल की आपने बात करी है, लेकिन आप मुझे एक बात बताएं कि इस निज़ाम को जो असल ख़राब करने वाले थे, जब पाकिस्तान अच्छा भला चल रहा था, ये लोग जब आए 2018 में, इनके वादे आप अगर इनको रिकॉर्डिंग इनकी लगा दें, ये कह रहे थे हमारे पास एक टीम है। उसका एक उनमें था असद उमर, जो अरस्तू बनाया हुआ था इमरान ने, सुबह शाम जलसों में कहता था ये खड़ा है अरस्तू, हम आएंगे तो 90 दिन में हमने पाकिस्तान को चेंज कर देना है, नया पाकिस्तान आएगा। एक कहता था अरबों इधर से आएंगे, अब अरबों हम इधर से लाएंगे, हम 90 दिन में पाकिस्तान को। इल्जाम आप पे लग रहा है, आपकी हुकूमत के अंदर से लगा है कि निज़ाम नहीं चलाया जा रहा, गवर्नेंस नहीं हो रही, लेकिन आप पिछली हुकूमत पे इल्जाम लगा रहे हैं। आपको भी तो कम से कम, आपके वज़ीर आज़म को कम से कम 4 साल हो गए ना सर? नहीं देखे ना, मैं एक बात बताऊं कि उस निज़ाम जो चल रहा था, जिसको एक प्राइम मिनिस्टर, जिसको अवाम ने वोट दिया था, इन्होंने साथ सुप्रीम कोर्ट के वो साकिब निसार ऐसे जज मिला के नवाज शरीफ को उन्होंने नहल कर दिया, डिस्क्वालीफाई कर दिया, एक पनामा केस का ड्रामा किया, कुछ नहीं मिला। कहा जी आपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली जो बनती थी, इसलिए आप डिस्क्वालीफाई हैं। तो उस वक्त से इन लोगों ने जो 3 साल में पाकिस्तान का हाल किया वो आपके सामने है। मुझे बताएं, सफारती लिहाज से ये हमें किस जगह छोड़ के चले गए? मिसाइल इतने ये छोड़ के चले गए कि इन लोगों को हटाने के लिए जब ये आवाज़ दुनिया में चली कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ चला गया है, फिर हमने एक जमहूरी तरीका अख्तियार किया, हमने मिल के इनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। ये बातें पुरानी हो गई ना। मुझे आज का जरा जवाब दे दीजिए कि 4 साल हो गए ना इस बात को, 4 साल हो गए, और 4 साल से आपकी ही हुकूमत है ना, नून लीग की हुकूमत है। मैं बताता हूँ, फिर देखें, जब एक बिल्डिंग को आप गिराते हैं उसको बनाने में टाइम लगता है, और हमने जब पाकिस्तान को ठीक करने की कोशिश की, 4 साल क्या कम टाइम है कि आप कहीं ना कहीं तो बेहतरी कर लें? मईशत का हाल आपके सामने है सर। देखें, आप मुझे बताएं, हर दूसरे दिन किसी न किसी एंटिटी ने, किसी न किसी गिरोह ने हड़ताल की होती है, किसी न किसी मुआशी गिरोह ने हड़ताल की होती है। ताजिर कह रहे हैं कि मुल्क नहीं चल रहा, फिर किस तरह? आप मुझे एक बात, आपका तो वोट सब ताजिर का होता है, नून लीग का। नहीं देखें, क्या हमने सफारती महाज पे वो पोजीशन हासिल नहीं की जो इसको ये बिल्कुल आइसोलेट करके चले गए थे? हम अब पाकिस्तान में डिप्लोमेटिक एंड डिफेंस मामलों पर तो मैंने पहले गुजारिश कर दी कि आपकी हुकूमत बड़ा अच्छा काम कर रही है, बल्कि पाकिस्तान बड़ा अच्छा काम कर रहा है, लेकिन मईशत तो आपकी हुकूमत ने चलानी है ना सर। गवर्नेंस तो डिलीवर तो आवाम को करके देना आपकी हुकूमत। मैं देखे ना, अब जब पाकिस्तान के अंदर मौजूद एक जमात, जिसको मैं सियासी जमात नहीं कहता, उसका मिशन एक ही है कि इस पाकिस्तान में स्टेबिलिटी नहीं आनी चाहिए, पाकिस्तान की बेहतरी नहीं होनी चाहिए। और जब बेहतरी आने लगे और ये लोग जो कुछ हाल कर रहे हैं, आज मैं बात बताऊं कि अगर हम सब पाकिस्तानी, मैं कहता हूं सब सियासी जमातें मिलके इस पे भी इकट्ठे हो जाएं, हम तैयार हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब हर दफ़ा इस अपोजिशन को बुलाते हैं, आए बैठे बात करें। आप इनका रिकॉर्ड देख लें, ये किसी चीज़ पे आते ही नहीं, ये कहते हैं एक ही बात करनी है। सर नासिर भट्ट साहब, बड़ी अच्छी बात आप कर रहे हैं। उसका एक CBM ये हो सकता था, एक बारिश का पहला खतरा ये हो सकता था कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी बेचारा पेशावर से चला, एक बार फिर अडियाला पहुंचा मुलाकात के लिए। तो आज तो किसी न किसी की होने देते, वकील की होने देते, फैमिली में से किसी की। वो बार बार आपको अपील भी कर रहे हैं, जमानत भी दे रहे हैं कि कोई बाहर आके बात नहीं करेगा। ये दो बातें करते हैं जी। देखिए सुने, ये एक धमकी देते हैं, ऊपर से कहते हैं हम आज छोड़ेंगे नहीं, आज मुलाकात नहीं हुई तो तुम्हारी खैर नहीं। आप मुझे बताएं, जो बंदा मुलाकात करने जाता है उसका तरीकाकार ये होता है, वो साथ जत्थे लाता है,
وہ 7 لوگ لے کے آتا ہے کہ نہیں ملاقات کرائی تو جیل توڑیں گے, نہیں ملاقات کرائی تو یہاں سے اٹھیں گے نہیں. یہ کہاں ہوتا ہے؟ اگر یہ عدالت میں جاتے ہیں تو عدالت ان کو کہتی ہے 3 بندے 4 بندے جا کے ملیں, یہ پورے جتھے لے کے جاتے ہیں, یہ ملاقات کے لیے جاتے ہی نہیں, یہ وہاں صرف یہی کام کرنے جاتے ہیں جو یہ کر رہے ہیں, اس کے علاوہ یہ آپس میں ایک نہیں ہے. کل وہ سلمان رکن راجہ کیا کہہ رہا تھا, وہ ایک آپ نے آئیڈیو دیکھی ایک سینیٹر کے ساتھ وہ کیا باتیں کر رہے ہیں. یہ ان کا یہی طریقہ ہے, ان کا کوئی مشن نہیں کہ وہ جو اندر بیٹھا ہے اس کو باہر لائیں یا عدالت میں جا کے اس کی بے گناہی ثابت کریں. نو, ان کا مشن یہی ہے کہ ہم انجوائے کرتے رہیں اور وہ اندر ہی رہے. اندر وہ کیوں رہے, وہ اس کو ایک 190 ملین کیس ہے. یعنی کہ آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی سیاسی ہم آہنگی کی فضا نہیں پیدا ہو سکتی, کوئی چانس نہیں ہے, کوئی امکان نہیں ہے. میں ذرا واپس جاتی ہوں, میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گی. بٹ صاحب میں آؤں گی آپ کی طرف. اچھا جی کہہ دیں, ایک بات کہہ دیں آپ. میں کہتا ہوں کہ آج بھی ہماری وہ کمیٹی جو پی ایم صاحب نے بلائی ہے وہ تیار بیٹھی, ہم ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ آتے نہیں ہیں, اب اس کے لیے آپ مجھے بتائیں, ہم ان کو کہتے ہیں آگے بات کریں, ہم آج بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن یہ جو رویہ ہے, یہ رویے کے ساتھ جو انہوں نے طریقہ آج کا اختیار کیا ہوا, میں ایک بات کہوں گا, رویہ چینج کریں تو امجد علی خان نیازی صاحب, آپ کے رویے سے بڑا پرابلم ہے حکومت کو. وہ کہتے ہیں جی آپ دھمکی کیوں لگاتے ہیں, آپ کی دھمکی سے ڈر جاتی ہے حکومت. وہ کہتے ہیں جی ملاقات ہو جائے گی, ساتھ میں دھمکیاں مت لگائیں آپ. اور خاص طور پہ جو پنڈی میں افسوسناک واقعہ ہو گیا آج کے دن بھی, میں اس کو نہیں دہرانا چاہتی, قوم آزادی کا دن ہے اور اس قسم کے واقعات نہیں ہونے چاہیے. لیکن پھر پی ٹی آئی کا کنڈکٹ انڈر کوسچن آ جاتا ہے کہ آپ ایک طرف لانگ مارچ کریں, پھر آپ کہیں جی ملاقات نہ کروائی تو ہر چوک جو ہے پورے پاکستان میں ڈی چوک ہوگا. اس طرح تو پھر سیاست نہیں چل سکتی نا سر آگے. فریدہ, ہم ایک پولیٹیکل جماعت ہے اور پولیٹیکل جماعت کے طور پہ ہی آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں. کیا ہم نے اداروں کے اوپر کوئی اللہ معاف کرے عدم اعتماد اس لحاظ سے تو نہیں کیا. ہم الیکشن کمیشن کے پاس بھی جا رہے ہیں, ہم عدالتوں میں بھی جا رہے ہیں, وہاں سے آرڈرز بھی لے رہے ہیں جن کو اوبے نہیں کیا جا رہا. تو یہی ہوتا ہے جو پولیٹیکل وے ہوتا ہے یا آئینی. ساتھ میں دھمکیاں مت لگائیں نا, آپ لوگوں کی کوئی بات دھمکی کے بغیر ہوتی نہیں, یہ کہہ رہے ہیں بٹ صاحب. میری بات بٹ صاحب کے کہنے سے کیا ہوتا ہے, آپ خود دیکھ لیں. ہم نے تو ریکویسٹ بھی کی ہے, آج کے دن بھی ریکویسٹ کی ہے. یہی تو کہا نا کہ جی آج ملاقات ہونے دیں ورنہ پورے پاکستان کا ہر چوک ڈی چوک ہوگا, یہی تو کہا. پھر دیکھیں ان کا مقصد یہ تھا کہ دیکھیں ہمیشہ ایک ہر پولیٹیکل جماعت کا جو آئینی حق ہے کہ وہ پروٹیسٹ بھی کر سکتی ہے قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے. یہ آئین پاکستان جا تو اس سے وہ چیزیں ختم کر دیں. ساتھ ساتھ مکالمہ بھی ہوتا ہے, تقریر بھی ہوتی ہے, تحریر بھی ہوتی ہے. یہ آپ کو حق دیا ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں. یا تو آپ یہ کہہ دیں کہ جی یہاں پہ آمریت ہے, آمریت نہیں ہے تو پھر ایک جمہوری, اگر آپ کہتے ہیں کہ جمہوری فلاحی ریاست ہے تو اس میں تو پھر آپ لوگوں کو حق دیں, پولیٹیکل پارٹیز کو حق دیں, افراد کو حق دیں کہ وہ اپنے رائٹس کے لیے کھڑے ہوں. ہم یہ تو نہیں کر رہے نا کہ اللہ معاف کرے کہ ہم کو پہاڑوں پہ چڑھنے والے لوگ تو نہیں ہیں جن کے ہاتھوں میں کوئی گنز ہو, بندوق ہو, اور کوئی بھی وقوع ہے, واقعہ ہے, اس کو انڈیویجول جو ہے اس پہ ہم افسوس ہی کر سکتے ہیں. اور کسی بھی پولیٹیکل جماعت کے ساتھ اس کو جوڑنا میں تو سمجھتا ہوں غیر مناسب ہے. اور یہاں پر اس وقت تک ڈیبیٹ میں یہ کنڈیم بھی کی ہے. یہاں پر اس وقت تک ڈیبیٹ میں یہ کنسنسس ہے کہ یہی نظام چل سکتا ہے, اس میں ریفارمز ہونی چاہیے, اسی نظام کے تحت سیاسی ہم آہنگی ہونی چاہیے. ایک بریک لیتے ہیں پروگرام میں, بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے واپس آئیں گے تو پاکستان کی جتنی کامیابیاں ہیں خاص طور پہ مارکہ حق کے بعد سے اور خاص طور پہ ڈپلومیسی کے محاذ پہ, ان سب کا ذرا ذکر کریں گے. اینڈ واٹ نیکسٹ, ان کو سامنے رکھتے ہوئے, کامیابیوں کو سامنے رکھتے ہوئے اب آگے کا راستہ کیا ہے اور پاکستان کا مقام کیا ہے علاقائی اور عالمی, اس پہ ذرا بات کریں گے آفٹر اے شارٹ اینڈ کوئک بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. تیمور تالپور سے اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو میں آپ کا ذرا ویو پوائنٹ جاننا چاہتی ہوں مکہ ڈیفنس ایگریمنٹ کے حوالے سے. ایگریمنٹ تو بڑا زبردست ہے, اس کا امپیکٹ بہت زبردست ہوگا. محسن نقوی ایران میں رہے, وہاں پر بھی کوئی اہم پیغام پہنچایا, فیلڈ مارشل کا بھی اینڈ پرائم منسٹر کا بھی. اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اس ڈیفنس پیکٹ میں توسیع بھی ہو سکتی ہے, باقی ملک بھی اس کا حصہ بن سکتے ہیں. کیا ایران بھی اس کا حصہ بن سکتا ہے؟ کیا آپ کو نظر آتا ہے ایسا؟ بالکل, دیکھیں جی اس میں تو کوئی شک شبہ نہیں ہے. ہمارے کسی سے کتنے بھی ڈفرینسز ہوں, گریوینسز ہوں, مارکہ حق تو ایک ایسی چیز ہے جو ہم سب سمجھتے ہیں کہ ایکسپیکٹڈ بھی نہیں تھا کہ ایک دم سے پاکستان کا نام اتنا اوپر جائے گا. اور یہ ایک ایگریمنٹ تھوڑی ہے, ہماری کتنی ایگریمنٹس ہوئی ہیں پاکستان کی ود ڈفرینٹ کنٹریز. تو وی آر سو پراؤڈ آف دیٹ, ماننا پڑے گا.
کہ حافظ صاحب نے جو ہے باقاعدگی سے پاکستان کا نام کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ آرمڈ فورسز کے لیے جو عزت تھی، لوگوں کے دل میں ایک مقام تھا، وہ اور بڑھ گئی ہے. یو فیل پراؤڈ. ٹریول کرتے ہوئے بھی اب ہمیں اس گرین پاسپورٹ سے، جس سے ہم پریشان ہوتے تھے، اس گرین پاسپورٹ سے ہمیں کچھ نہ کچھ اپریسیشن ضرور ملتی ہیں. جو لوگ سمجھتے تھے کہ ہم وار لارڈز ہیں اور ٹیررسٹ ہیں، آج ان کو پتہ چلا کہ وی آر ایکچولی ورلڈ پیس میکرز. تو یہ چیزیں ساری دیکھتے ہیں، اچھا لگتا ہے، مزہ آتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں تھنگز آر اسٹل گوئنگ فارورڈ، اور بالکل کیوں نہیں ہونا چاہیے، ہونا چاہیے بالکل. ہمارے ساتھ ان کو بھی پارٹنر ہونا چاہیے. ہمارے نیبرز ہیں، ایک اچھی ریلیشن شپ ہے. بہت سی ایسی چیزیں جو یو ایس نہیں منا سک رہا تھا ہمارے نیبرز کو، وہ پاکستان نے ان کو منانے میں کامیابی حاصل کی. اور جو باقی ملکوں پر اعتبار نہیں کر رہا تھا ہمارا نیبر، اس نے پاکستان پہ اعتبار کیا. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم آپ نے دیکھا جس قسم کی اپریسیشن یو ایس سے ملی اور ڈونلڈ ٹرمپ نے دی. تو دس از سم تھنگ کہ ہم کتنی بھی حکومت کی کتنی بھی برائی کر لیں، پر یہ فیلڈ مارشل کا کام تھا. یا if you want to put it as a team effort, it can be a team effort of the Prime Minister, the President and the Chief of Army Staff. تو یہ چیزیں تو مانتے ہیں اور ہمیں ماننی پڑیں گی. ٹھیک. سینیٹر ناصر بٹ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دیگر کون کون سے ممالک شامل ہو سکتے ہیں مکہ ڈیفنس ایگریمنٹ میں، اور کیا کبھی مستقبل میں ایران بھی اس کا حصہ بن سکتا ہے؟ اور اگر بن سکتا ہے تو پھر جو ریجنل اینڈ جو گلوبل ایکویشن ہے وہ کہاں پہ سٹینڈ کرے گی؟ دیکھیں، آپ نے بڑی اچھی بات کی، یہی سفارتی ہماری کامیابی تھی. اور دیکھیں آج ہم جس جگہ کھڑے ہیں، ہم اگر پاکستان، سعودیہ اور ترکیہ میں اکٹھے ہو گئے اور ہم نے ایک دفاعی معاہدہ کر لیا، مجھے یقین ہے گلف کی اور کنٹریاں، اس میں ایران، مجھے یقین ہے 100% کی کوششیں جو ہو رہی ہیں، آرمی چیف صاحب ہیں، پرائم منسٹر صاحب ہیں، اور وزیر خارجہ ہمارے، جتنی ہماری کوشش ہے یونانیمسلی، اس میں ہمیں کامیابی ملے گی. اور یہ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ اب پاکستان، میرے ابھی بھائی وہ بتا رہے تھے کہ ہمارا ہمسایہ دوست جو ہندوستان تھا، وہ جب بھی اٹیک ہم پہ کرتا تھا، اس کا آپ دیکھیں 40 سال ریکارڈ، وہ کہتا تھا ہم تو ٹیررسٹ ادھر ان کو مارنے آئے تھے. وہ ہمیں یہ ثابت کرتا تھا. لیکن اس دفعہ یہ ہم نے ثابت کیا دنیا میں بھی، اور ہماری خارجہ پالیسی نے، ہم نے کہا کہ یہ ٹیررسٹ ہے، ہندوستان یہ کام کرتا ہے. ہم نے کہا کہ تھرڈ کنٹری آ کے اس پہ دیکھ لے. آخر ہم نے وہ بھی بات منوا لی اپنے ممالک سے کہ ہم جو ہے امن پسند ہمارا ملک ہے. اور جب ہم نے ہندوستان کو مارا تو ساری دنیا ہمارے ساتھ ہوئی. امریکہ جیسا صدر کہنے لگا کہ بالکل پاکستان جو ہے وہ ٹھیک تھا، ہندوستان غلط تھا. تو یہ چیزیں ہماری بڑی اچھی ہیں، اس میں ہمیں کامیابی ہوئی ہے. اور سفارتی تعلقات کے ساتھ ہمارے معاشی حالات بھی انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے. لیکن اس کے لیے ہمیں جو اندر کے ہمارے معاملات ہیں، میں آج پھر یہ کہوں گا کہ آپ مجھے بتائیں کہ جب ہم، حکومت بار بار یہ کہتی ہے کہ آئیں ہم سے بات کریں، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، چاہے کوئی اور سیاسی جماعت مخالفت میں بات کریں، لیکن اگر وہ کوئی اس طرح کا جب کوئی ریزن آتا ہے نا کہ پاکستان بہتری کی طرف جا رہا ہے اور دنیا اس کو مانتی ہے، ایک جماعت ہے، میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں، انہوں نے اپنا جی ایچ کیو پہ حملے کیے. آج سے 2 دن پہلے دیکھیں ایک بندہ جو ہے اس نے کیا کیا، اس کا کس جماعت سے تعلق تھا. آج یہ بھی اس کی معافی مانگ لے عمران خان کہ میں اپنے لوگوں کو اس طرح دے کے گیا. کیوں نہیں پی ٹی آئی تو اس پہ بار بار وضاحتیں دے رہی ہے، لا تعلقی کا اعلان بھی کر رہی ہے، کہہ رہی ہے کہ یہ اس کا انڈیویجول فیل ہے، یہ اس کا انڈیویجول فیل ہے، یہ پارٹی کا فیل نہیں ہے. نمبر 1. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس کا ذہنی توازن بھی ٹھیک نہیں تھا. نہیں دیکھیں نا، میں ایک بات کرتا ہوں، ہمارے معاشی حالات بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں اور ہوں گے انشاءاللہ. اگر کل یہ وہ جو سینکشن ایران پہ لگی ہے، وہ گیس کی پائپ لائن ہمارا ہے، پیٹرول ہم ان سے لیں گے، لیکن جس طرح ہمارے سفارتی تعلقات ادھر بہتر ہوئے دفاعی لحاظ سے اور دنیا سے ہم ملے ہیں، ہمارے معاشی حالات بھی ضرور ٹھیک ہوں گے. لیکن ہم دیکھیں، ہم اس چیز پہ یقین کریں کہ ہم ایک دوسرے پہ الزامات لگانے کی بجائے اپنے اندر اگر کوئی اصلاحات، بے شک وہ اپوزیشن ہے، حکومت ہے، مل کے بیٹھ کے اس کا حل نکالے تو یہ سب سے اچھی بات ہے. اور ہمیں اسی پہ یقین ہے کہ ہمارا ملک جمہوریت میں ترقی کرے گا. اور ہم نے اکٹھے مل کے یونانیمسلی، چاہے اپوزیشن ہے چاہے حکومت، بیٹھ کے ایسا لائحہ عمل تیار کریں جس سے پاکستان میں بہتری ہو. رائٹ، ایک بریک کا وقت ہوا ہے، ذرا ایک بریک لے لیں، اس کے بعد پھر کچھ مزید سوالات آپ سے کرتے ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ اینڈ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. تمجد خان صاحب، یہ جو بٹ صاحب نے بات کی ہے نا
अपोजिशन के बारे में कहते हैं जी गवर्नमेंट इन वेटिंग है और आप चेक एंड बैलेंस होता है इस गवर्नमेंट के ऊपर। सो जब आप गवर्नमेंट इन वेटिंग है तो आप चलती हुई गवर्नमेंट को क्यों चलने देंगे? आप क्यों चाहेंगे कि वो अच्छा काम कर सके या मईशत उससे ठीक हो सके या सियासी हम आहंगी की फ़ज़ा पैदा हो सके? तो क्या कोई मार्का मईशत के लिए आप वाकई हुकूमत का साथ दे सकते हैं या आपको सूट करता है कि बस ये मुआशी तौर पर नाकाम हो जाए और उसके बाद फिर खुद ही एक्सपोज हो जाए? फरीदा, हम तनकीद बराए तनकीद वाले लोग नहीं हैं। हमने हमेशा ये बात की है कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए, पाकिस्तान की सॉवरेंटी के लिए, पाकिस्तान की इंटेग्रिटी के लिए हम हमेशा बातचीत करने के लिए तैयार हैं। लेकिन कुछ संजीदा बातें हो तो खुद गवर्नमेंट जो है आगे देखे, ये बॉल जो है गवर्नमेंट के कोर्ट में है। गवर्नमेंट कभी भी देखे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए उन्होंने कोई सॉफ्ट करना रखा है तो बताएं। कोई हमने तो अपनी कमेटी जो है वो अलामा साहब की सूरत में, राजा नासिर साहब की सूरत में, अचकजई साहब की सूरत में मौजूद है। लेकिन आप भी कह रहे हैं हमारी कमेटी मौजूद है, हुकूमत भी कहती है हमारी कमेटी मौजूद है, लेकिन तो दोनों कमेटियों के दरमियान तो किसी कमेटी रूम में मिल लेना। मेरी बात सुने, जाए तो सही ना। देखे हमेशा गवर्नमेंट अभी 17 को होने वाला है ना, 17 को शुरू हो रहा है कौमी असेंबली का इजलास। तो अगर गवर्नमेंट, आप एडवाइस करें अपनी पार्टी को कि उठ के आप लोग जाएं और जाके मिल लें उनसे, मुलाकात करें। हम आपको याद होगा पिछले माह जो है हमारी पार्लिमानी मीटिंग हुई थी, उसके बाद हमारी पॉलिटिकल पार्टी की मीटिंग हुई थी, कमेटी की मीटिंग हुई थी, जिसमें हमने एंडोर्स किया था कि अगर अलामा साहब के साथ, अचकजई साहब के साथ मज़ाकरात की बात करते हैं, आगे बढ़ने की बात करते हैं, तो हमने उनको फुल पावर्स दी थी। अब गवर्नमेंट खुद जो है वो चूंकि बेनिफिशियरी है, वो समझती है कि पाकिस्तान के अंदर जितनी अनस्टेबिलिटी रहेगी तो वो गवर्नमेंट में रहेंगे। चूंकि पब्लिक तो इनको नहीं चाहती ना कि ये गवर्नमेंट में बैठे, वो समझते, वो अपने आप को अनसिक्योर फील करते हैं, ना मईशत ठीक कर सके, ना गवर्नेंस ठीक कर सके। हमने तो नहीं रोका ना, हमने कब रुकावट डाली है? हमने कब इनके आगे जो है कोई लेजिस्लेशन की रुकावट बने? ये लेजिस्लेशन भी मर्जी की कर लेते हैं, चाहे बुलडोज करनी हो तो। बात तो फिर वही आ जाती है कि इनकी अपनी ये नाअहली है, नालायकी है कि देखें कितने अहम, खुद अपने बयानिए में आपने बयान और किया आप इसी नाअहली और नालायकी में इनको चलने देना चाहते हैं और दरमियान में फिर आप लॉन्ग मार्च भी अनाउंस कर देते हैं। लेकिन अब चूंकि मेरी बात सुन लेना, मेरी बात मुकम्मल। देखिए मैंने नहीं कहा, आपने भी नहीं कहा, खुद इंतहाई अहम शख्सियत ने काबीना की, उसने कहा ये निज़ाम गिर चुका है, हम डिलीवर नहीं कर सके। वज़ीर आज़म को जो है वो लेकिन बाद में उन्होंने यूटर्न भी ले लिया ना, उन्होंने वजाहत भी कर दी। लेकिन नहीं, मैं तो 80 साल के निज़ाम की बात कर रहा था। मेरी बात सुन लेना, मेरी मुकम्मल होने देना, आप फिर शक पे टोक देना। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म को चाहिए कि तमाम वजारतों का ऑडिट करा ले और उनको पता चल जाएगा कि कौन डिलीवर कर रहे हैं, कौन नहीं कर रहा। तो उन्होंने तो बता दिया कि बाबा आप नहीं डिलीवर कर रहे, आपकी काबीना नहीं डिलीवर कर रही। तो अगर ये देखें, आज महंगाई देख लें, किसान देख लें, मजदूर देख लें, बिजनेसमैन देख लें, खुद आप अपनी बजट देख लें। आज 10 साल पहले आप कितना कमाती थी, आज कितना कमाती हैं, आज आपके कितने एक्सपेंसेस हैं, कल आपके कितने एक्सपेंसेस थे, बिजली कितनी महंगी हुई है, पेट्रोल कितना महंगा हुआ है। दुनिया में कहीं भी इतनी प्राइसेस नहीं बढ़ी पेट्रोलियम की जंग के बाद, या जंग ड्यूरिंग जंग जितनी पाकिस्तान बढ़ा रहा है। खुदा का खौफ करें। और अभी भी देखो 50 साल आपको हुकूमत करते हुए हो गए। यही तो मेरा सवाल था, फिर आपका जवाब जरा ज्यादा तवील हो जाएगा, मुझे बाकियों की तरफ भी जाना है। यही तो मेरा सवाल था कि फिर क्या इन सारे मामलात को ठीक करने के लिए आप हुकूमत के साथ बैठेंगे कि नहीं बैठेंगे? क्योंकि आप तो कहते हैं कि जी बैठे और मुलाकात करवा दें इमरान खान से, ये आपकी कंडीशन होती है, फिर कंडीशन रख के तो ना बैठे। मेरी बात सुन लेना, मेरी बात से खान साहब ने इख्तियार दे दिया है। देखिए खान साहब से जब हम मुलाकात का कहते हैं, खान साहब को पाकिस्तान का मुखालिफ तो नहीं है ना, पाकिस्तान का ही है ना। लेकिन जो आपके मुताबिक इमरान खान ने इख्तियार दिया मुज़ाकरात का, लेकिन दरमियान में सुहेल अफरीदी आ गए, वो कहते हैं नहीं लॉन्ग मार्च करना है। हमने कभी भी पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी नहीं चाहिए, हमने कभी भी इदारों को डिट्रैक नहीं किया। मैंने पहले एक सेगमेंट में भी कहा, हम एक सियासी जमात हैं, हम कोई अल्लाह माफ करे कोई हम बंदूकों वाले तो नहीं है ना, हम तहरीर वाले हैं, मकालमे वाले हैं,
ہم تو پاکستان کی ترقی کے اوپر خوش ہیں، پاکستان کی غیرت کے لیے، پاکستان کی سوورن پالیسیوں کے لیے تو ہم تو کھڑے ہیں، ہر وقت کھڑے ہیں۔ ٹھیک، بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ سینیٹر ناصر بٹ صاحب، یہ آفر پلیس کر دی امجد نیازی صاحب نے، اور یہ اپنی پارٹی کے بڑے ذمہ دار شخص ہیں، ان کی پارٹی میں بات بڑی سنی بھی جاتی ہے۔ آپ لوگ پہل کر لینا، 17 اگست کو قومی اسمبلی کا سیشن بھی ہے، غالباً آپ کی سینٹ کا بھی سیشن ہو رہا ہے، آپ جا کے خود جیسے وزیر اعظم چل کے جاتے ہیں ان کی طرف، اپوزیشن بینچز کی طرف ہاتھ ملاتے ہیں، اسلام دعا کرتے ہیں، تو آپ لوگ کمیٹی کو بھی بھیج دیں نا ان کی طرف، اجگزئی صاحب کی طرف بھیجتے ہیں ملاقات کے لیے۔ ابھی تک تو وزیر اعظم کی اجگزئی کی آپس میں ملاقات ہی نہیں ہو سکی ہے۔ آپ نے میرے سے سوال کیا؟ جی بٹ صاحب، آپ سے یہ سوال ہے۔ اچھا، مجھے بتائیں، یہ امجد نیازی صاحب کتنے ان کو یہ شوق ہے اور یہ ان کی کتنی خواہش ہے؟ نظام گر چکا ہے، اور بابا نظام نہیں گرا کہ کسی کے کہنے پہ، نظام کسی کے وزیر کے کہنے پہ نہیں گرتا۔ نظام دیکھیں، یہ نظام بہتر ہے، وہ آپ لوگوں نے کیا کیا اس پاکستان کے ساتھ، اب نظام بہتر ہے۔ آپ پاکستان جس جگہ کھڑا ہے پہلے وہاں تھا، ہم جس جگہ جس مضبوطی سے آج دنیا میں ہمیں جو ہے نا میڈیٹر مانتی ہے، آپ تھے، آپ تو کہتے تھے امریکہ مس کال دے، اب نظام بہتر ہے، بہتر ہو رہا ہے، لیکن آپ کی خواہش یہی ہے کہ پاکستان بہتر نہ ہو۔ آپ کہتے ہیں، دیکھیں محمود خان اچکزئی ہے، انہوں نے پچھلے دنوں کہا کہ جی ہم بات کرنا چاہتے ہیں اور نیا جو ہے نا الیکشن کمیشن آنا چاہتے ہیں، بڑی خوشی کی بات ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سینیٹر ناصر بٹ صاحب، تیمور تالپور صاحب اور امجد علی خان نائی صاحب آج پروگرام کے لیے جوائن کرنے۔ دیٹس اے ریپ جی، یہ تھا آج کا پروگرام۔ آل سی انشاءاللہ کمنگ منڈے 8 o'clock آن GTV، اور آج چونکہ 13 اگست ہے، یوم آزادی سے ایک رات پہلے کی رات ہے، آپ سب کو جشن آزادی، 79واں جشن آزادی اور 80واں سال آزادی کا بہت بہت مبارک۔ آل سی انشاءاللہ کمنگ منڈے 8 o'clock آن GTV۔ اللہ حافظ۔